ہجوم پہ چلی گولی ماں دیکھ کے یہ بولی اے دل کے میرے ٹکڑے یوں روئے میرے ہوتے میں دور کھڑے دیکھوں یہ مجھ سے نہیں ہوگا راشد حسین کی ماں راشد بلوچ جو کئی سالوں سے لاپتہ ہے میں لمہ بس خاتون سے درخواست کروں گی کہ وہ آئیں اور اپنے خیالات کا اظہار کریں جوڑا جوڑا صدا دیر وہاں کا ماشا جاندہ درخت ہے وہاں ماشا با جوڑا ان پائے لمہ کس تیرا مالک نہ دوٹی مرے تیرا تو وطن تو ہر جوڑے تھے نا وطن دشمن نہ دوٹی دشمن نہ دوٹی آئے لوگ نا وطن نہ دوٹی نہ سکرا تیرا باقا با جوڑا ظلم ایسے انداز ہو سہے دوالا نواتی تو تک نشارہ خبر در نشان دہو دبر مہینہ سمیہ کلندرانی پس بشتی معصوم اسے سمو معصوم برداشت کرنی کرتا تینا لا پتا تا درد برداشت کرنی کی کرتا راکھ دو قدم اسلحہ اینا ظلم ایسے حد سنے برداشت ایسے حد سنے لا خدا پاکستان حکومت لا انصافی کرنے کا وحید نہ دے وہ مسلمان سے وہ مسلمان کا دعویٰ ہے کہ پاکستان نہ مطلب لا الہ الا اللہ لا الہ الا اللہ والا ملک رہا انہوں کی اینوں نے کہ روچ وحید آور الحمدللہ انتل روڈا قضی اللہ پتا رول لینا دا وحید آور الحمدللہ رول لینا علم تین اورا دیر خوشی کے لدینا چھنا تو آئے نورا دے کے دنے اچھنا جیل سے دی مورو سو دا روڈا تا بننگا جیل اپونا سو تونن جیل سے دی رانا پین اچھنا سے بھی جورا سو بچنا دا رہا چھمپل زرے پین جر دا دینا اچھنا جیل دی انہوں نے آس پلن دا گڑا اینا نو دیتے سال تا سال دیکھ لا پتا کے غائب کیتا ننے در پی در کے بیمارو بندگو نائے دانا عمر سے چھر رہے گا کوئٹہ کراچی اسلام آباد ہستی رول ہلکٹ کن کی ہچل میں نگٹی اپا کنا مارنا کیس ہچل لپسا جج فضل رحمہ نے کرے ہرا بارا کعب پہلی ڈراما کیسا پا ومرا غیاز ہنو پارے کہ راشد حسین ہٹا تے ٹکو ٹکو کبو پس اللہ کرو ہرا درد ہرا تکلیف راشد حسین حکومتان سرکاران ایجن سیدھا ملنے مٹی ہمو کہ اللہ کرو عمران ریاض ملو وہ چاہو کہ یرا نحال جوان تزیہ تو مت خلنگ دادے بس ہمیں عمران ریاض تو مسئول ہمیں اللہ کرو جج فضل تو مرو وہ ہر وارہ کنے ہوگا فکتے نانتا کشک کن کہ یہ چیز کرو کو بھی بے بس و غریب و مظلوم ہو سے لمہ سے اور بس صرف راشد اسے نفوٹ تو ہمیں ایسے کنے ہچو طاقت افق کنے ہچو ہمت افقم کے قصص ہیت کپا کم کی ہیت کرو گفت کی بے بسو مظلوم علمہ سے اٹھ انا پتانا ہی شکریہ ہے کہ وہ ہر وقت مصر کرا مارا کی اسی ہیت لازم ہر انتلی اتجاجتی کرے نے وہ انا لمہ ماری وہ ہیت اس کرے نے ہر والا راشد اسے نتنے وہ ہر کنے تو یہ والا ہمو خدر کنا اس خوش مصرے وہ دار اللہ پاک ہمو خدر راجی نو بے بس مسکین علمہ سے اور بیمار سے اور نتا سلیم کو پر اللہ خانے کنا بجانا کی ہی تنا طاقت ہی ہیت کرنے کو پر صرف تینا زبانا بین ایسی نے اردو سکر چاہوڑ ہے بلوچی چاہوڑ نئے کو لکھ پر سرے کنے بے بس مظلوم سے اور مظلوم نہ دیا داخذ و ظلم داخذ ہوں تھی اللہ نہ ہو نہ دیا تیرا ظلم کے بس داخل کنا اپیل انہا دی ہمیں وقت انہا ناتی لے کریں اگر کنا چھنا گناہ گارے تو گناہ گارے پینسی زارے عدالت رے قانون رے عدالت آتی نے انت کی جوڑا نس تو داسا نرینار پنجا دے دارے دھرنا تسن نرہ چھنا تا کیس تکشا کمیٹی نشاہر داسا دا لانگو خیر آتیا زا
سبرك بلوچ پنچ ہر پنچ وزیر لا پارے نو لوائی کی نہ تے پیسہ نہ مدد تے تبو نرا چھرا پیسہ نہ خبر کہ رو پیسے کنے رشت پاکستان تے ہی پاوا آغاش دے ایچ زف پر راج دے اگر کہ وہ پیسے کے لنگ رہے کی ہو دے پیسے تے وہ اس کا چھرا ہے کنے تے اور کنا تن خاص بند ہوا کہ تے لا پتہ تن خاص تو بند ہو تے تن خاص بند نن تے چھرا تے گلے پیسہ پر نن تے چھرا تے پائے نا نم پنجاب دے رولا نو روڈ نہ زی ادی تے جی تے تے جی گلا جو چے ناظرین یہ اس وقت ہم کراچی پریس کلب کے سامنے ہیں پردیپ محمد فروز جس کی گمشدگی کو 14 سال مکمل ہو گئے ان کی فیملی کی طرف سے اور تمام لاپتہ بلوچ اسیران کی فیملیوں کی طرف سے آج آرٹس کونسل کراچی سے کراچی پریس کلب تک احتجاجی ریلی نکالا گیا اس وقت ہم کراچی پریس کلب کے سامنے موجود ہیں یہاں پہ فیملیز اور دیگر جو ہے افراد جو اس میں یکجہتی کے لیے شریک ہیں ان کے یہ تقاریر ہیں آپ گبول میڈیا کے ذریعے لائیو سن رہے ہیں اس پروگرام کی مکمل ریکارڈنگ آپ گبول میڈیا یوٹیوب چینل پر ان قریب دیکھ سکیں گے اس وقت یہ راشد حسین کی ماں ہے راشد حسین کو دبئی میں دبئی ایجنسیوں نے اریسٹ کر کے پاکستانی ریاست کے حوالے کیا تھا اور اس پر یہ کہا گیا تھا کہ جی ایک دہشت گرد دبئی میں پکڑا گیا جب اس کو پاکستان لایا گیا حالانکہ پاکستان کے تمام اخبارات اور ٹی وی چینل پر یہ خبر چلی بعد میں یہ بولتے ہیں کہ ہمارے پاس کوئی ادھر راشد حسین نہیں ہے اور نہیں ہمارے پاس آیا اور جبکہ متحدہ عرب امارات کے جو حکام ہیں وہ یہی کہہ رہے ہیں کہ جی ہم نے ان کو پاکستان کے حوالے کر دیا یہ راشد حسین کی ماں ہے اس کو بھی ایک طویل عرصہ گزر گیا وہ اس وقت پاکستان کے زندانوں میں قید ہیں اسی طریقے سے وائس فار بلوچ مسنگ پرسن کے رپورٹ کے مطابق تقریباً 50,000 سے زائد بلوچ اسیران ہیں جو کہ پاکستانی ایجنسیوں کے زندانوں میں تشدد اور قید و صحبت تکلیفیں برداشت کر رہے ہیں راشد حسین نفوتی راشد حسین کی والدہ جو ابھی تقریر کر رہی تھی